अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अलमास से न्यास व हिकमत यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम अली रज़ा। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मादनी अंसर की जो छोटा ज़रूर है मगर इसके बगैर ज़िंदगी नामुमकिन है। जी हाँ, वही जिंक जो हमारी हड्डियों, जल्द, दिमाग, आँखों, हत्ता के हार्मोन्स तक में मौजूद है। आइए जानते हैं जिंक क्या है, कहाँ से आता है, जिस्म में इसका किरदार क्या है और इसकी कमी या ज़्यादती हमें किस तरह मुतासिर करती है। जिंक क्या है? जिंक यानी जस्त एक कुदरती मादनी धात है जिसका कीमियाई नाम जिंक है और इसकी अलामत Zn है। ये एक नर्म नीली माइल, ये देख सकते हैं आप, ये इस तरह ये नर्म धात है। ये इस तरह हाथ लगाने से यानी कि थोड़ा सा जोर लगाने से टूट जाती है। ये इस तरह चमकदार इसकी पहचान है। ये हल्की नीली रंगत देती है, नीले टाइप, जो चमकदार और हल्की होती है। ये वज़न में इतनी लोहे से कम है। ये धात ज़्यादातर कुदरती मादनियात जिंक ब्लेंड यानी कि सिफिलाइट, कैलामाइन, इसेमसोनाइट के ज़रिए ज़मीन से निकाला जाता है। जिंक को आमतौर पर कानकुनी जिंक यानी जस्त को आमतौर पर कानकुनी के ज़रिए ज़मीन से निकाला जाता है, फिर इसे पिघलाकर खालस धात में की शक्ल में तैयार किया जाता है। ब्रास बनाने में इस्तेमाल होती है। सनती लिहाज में ये स्टील और पीतल बनाने में इस्तेमाल होती है, मगर तिब व इंसान की सेहत में इसकी अहमियत कहीं ज़्यादा गहरी है। जिंक के मुख्तलिफ नाम। जिंक को मुख्तलिफ ज़बानों में मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। उर्दू में जस्त, जिंक, हिंदी जस्ता, अंग्रेज़ी जिंक। तिब्बी यूनानी में से तूतिया सफ़ेद या रुइया के नाम से जाना जाता है, जो कि जिस्म में सफाई, जल्दी शफा और बिनाई के लिए मशहूर है। जिंक का माखूज़ यानी कि जिंक कहाँ से निकलता है? कुदरती तौर पर जिंक ज़मीन की गहराइयों में मादनी शक्ल में पाया जाता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा जिंक चीन, ऑस्ट्रेलिया, पेरू, अमेरिका और भारत में निकाला जाता है। जिंक अमूमन दूसरे धातुओं के साथ मिला होता है, जैसे लीड, सीसा, कॉपर, तांबा, आयरन, लोहा। जब ये मादनियात पिघलाई जाती हैं तो इनमें से खालिस जिंक अलग कर लिया जाता है। यही जिंक बाद में सनती और तिब्बी दोनों कामों में इस्तेमाल होता है। जिंक का कुरानी व कुदरती पहलू। अगरचा कुरान में जिंक का नाम बराह रास्त नहीं आया, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया व अंज़लना नल हदीदा व फ़ीही बासन शदीदुन व मुनाफ़िउन लिन्नास। यह आयत बताती है कि तमाम धाती और मादनी अनासर अल्लाह की अता करदा नेमतें हैं, जिनमें इंसान के लिए बहुत से फ़ायदे रखे गए हैं। जिंक भी इन्हीं नेमतों में से एक है, जिसके बगैर इंसानी ज़िंदगी का निज़ाम अधूरा है। जिंक जस्त का मजाज इसका सर्द खुश्क दर्जा दोम है, यानी यही वजह है कि जिंक को जिस्म में ठंडक, सुकून और तवाज़ुन पैदा करता है। अगर कोई शख्स बहुत ज़्यादा गर्मी या सोजिश का शिकार हो तो जिंक वाली ग़िज़ाएँ या मरकबात जिस्म को मतवाज़न कर देते हैं। जिस्म में जिंक का किरदार। बॉडी में जो है जिंक का किरदार। जिंक इंसानी जिस्म के हर खुलिये में मौजूद है, मगर ख़ास तौर पर स्किन,
بال، آنکھیں، جگر، پھیپھڑے، مردانہ زنانہ تولیدی نظام، ریپروڈکٹیو سسٹم جو ہے میل اینڈ فیمیل دونوں کا، زنک کے اہم کام جو ہیں مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے۔ زنک وہ عنصر ہے جو جسم کو وائرس، بیکٹیریا اور انفیکشن سے لڑنے میں مدد دیتا ہے۔ زخم جلدی بھرنے میں مددگار، زخم جلنے یا خراش کی صورت میں زنک نئی جلد بنانے اور انفیکشن روکنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ہارمونز اور تولیدی صحت میں لازمی، مردوں میں سپرم کی کوالٹی اور تعداد کے لیے زنک ضروری ہے، اور خواتین میں اووم اور ہارمونز کے توازن کے لیے زنک بہت اہم ہے۔ دماغی توازن اور ذہنی سکون، زنک کی مناسب مقدار یادداشت، نیند اور توجہ بہتر کرتی ہے۔ بال، ناخن اور جلد کی خوبصورتی، زنک کولاجن بناتا ہے جس سے جلد چمکدار، ناخن مضبوط اور بال گھنے رہتے ہیں۔ زنک کی ڈیفیشنسی یعنی کہ زنک کی کمی کی علامات جو ہیں، زنک کی کمی آج کے دور میں بہت عام ہے، خاص طور پر زیادہ فاسٹ فوڈ کھانے والوں میں، تمباکو نوشی کرنے والوں میں، یا ذیابیطس، شوگر اور معدے کے مریضوں میں۔ علامات جو ہیں اس کی کمی کی: بھوک میں کمی، زخم دیر سے بھرنا، جلد کی خشکی، دانے یا الرجی، بال جھڑنا، قوت مدافعت کم ہونا، تھکن اور چڑچڑاپن، مردانہ کمزوری یا ہارمونل بے توازن، بچوں میں نشو و نما کا رک جانا۔ جو اس کے نتائج ہیں، اگر یہ کمی لمبے عرصے تک رہے تو دماغی، جسمانی اور جنسی کمزوری پیدا ہو سکتی ہے۔ زنک کی زیادتی یعنی کہ اوور ڈوز زنک کا جو ہے، زنک زیادہ لینا بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ روزانہ 40 mg سے زیادہ زنک لمبے عرصے تک لیا جائے تو متلی، الٹی، معدے میں جلن، کاپر کی کمی یعنی کہ تانبے کی کمی، ہاضمے میں خرابی، قوت مدافعت میں گڑبڑ پیدا ہو سکتی ہے۔ لہذا زنک ہمیشہ اعتدال میں لیا جائے۔ جو اس کے قدرتی ذرائع ہیں، زنک یعنی کہ جست کے نباتاتی ذرائع، کدو کے بیج، تل کے بیج، بادام، اخروٹ، چنے اور دالیں، اناج جو ہے ہول گرینز میں یعنی کہ سارے اناجوں میں زنک پایا جاتا ہے۔ پالک اور میتھی، کھجور اور سیب، حیوانی ذرائع جو ہیں، انڈے کی زردی، مچھلی، بکری یا مرغی کا جگر، گوشت، دودھ اور دہی، جڑی بوٹیاں جو زنک بڑھاتی ہیں، آملہ، السی کے بیج، کلونجی، اسپغول، تمر ہندی۔ جو اس میں دوائیاں استعمال ہوں گی زنک کی کمی کے لیے: خمیرہ مرواری، شربت فولاد، حب کبوت۔ زنک بڑھانے کے قدرتی نسخے جو ہیں یہ نوٹ کر لیں: کدو کے بیج اور شہد 1 چمچ روزانہ، قوت مدافعت، مردانہ طاقت اور دماغ کے لیے بہترین۔ آملہ و کلونجی پاؤڈر آدھا چمچ صبح ناشتے سے پہلے، جلد، بال اور قوت باصرہ، آنکھوں کے لیے مفید۔ مچھلی یا گوشت کے ساتھ پالک کا سوپ قدرتی زنک کا خزانہ ہے۔ گڑ اور تیل پلس خشک کھجور خون اور ہارمونز کے توازن کے لیے بہترین۔ زنک اور روحانی پہلو: زنک دھاتوں میں توازن، صفائی اور تحفظ کی علامت ہے۔ روحانی طور پر اسے دل و دماغ کو مضبوط رکھنے والا عنصر مانا جاتا ہے۔ بعض ماہرین روحانیت کے مطابق زنک اندرونی سکون پیدا کرتا ہے اور جذباتی توازن برقرار رکھتا ہے، اسی لیے اسے امن باطن کی دھات بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، زنک کوئی عام عنصر نہیں، یہ زندگی کی
چھوٹی مگر لازمی اینٹ ہے۔ جسم، دماغ، ہڈی، جلد، آنکھ، ہارمون ہر نظام زنک پر انحصار کرتا ہے، لہذا اپنے کھانے میں قدرتی زنک شامل کریں، نہ کمی ہونے دیں نہ زیادتی۔ قرآن کی تعلیم یہی ہے، اعتدال میں برکت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کلو واشربو ولا تسرفو، یعنی کھاؤ پیو مگر حد سے نہ بڑھو۔ الماس سے نیاز و حکمت سے اجازت چاہتا ہوں۔ قدرتی علاج، روحانی شفا اور حکمت کے خزانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ ناظرین۔